अस्सलाम वालेकुम भाई लोग, मुनीर बावा एक बार फिर आपके साथ मौजूद, हाजी काशिफ इलियास साहब के साथ उनकी परवाज़ी छत पर। और आज हम आपके लिए बात करने वाले हैं हाजी साहब से अंडों से बंद मादियों के मुतालिक। और कुछ भाइयों ने ये पूछा था, मैसेज किए कि इस बारे में थोड़ी सी तफसील बताई जाए कि मादियाँ अंडों से बंद हो रही हैं, इसका कोई इलाज बताया जाए। तो हाजी साहब से आज हम पूछेंगे भाई अंडों से मादियाँ बंद क्यों हो जाती हैं, पहले इसके बारे में पूछते हैं और फिर हाजी साहब से पूछेंगे कि हाजी साहब इसके इलाज के बारे में भी हमें ज़रूर बताएं कि मादियाँ ठीक हो जाएं। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। हाजी साहब कैसे हैं तमाम आप? देखने वाले व्यूवर को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बाबा जी। जी हाजी साहब आप ठीक हैं, खैरियत से? जी शुक्र अल्लाह का। अच्छा, आप सुनाए ठीक है? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। कुछ दोस्तों ने ये पूछा है कि जी अंडों से मादियाँ बंद हो जाती हैं, उसका कोई इलाज बताएं। तो मैं चाहूँगा आप पहले सबसे ये बताएं कि आखिर ये वजह क्या है कि मादियाँ अंडों से बंद हो जाती हैं, इसकी वजह क्या है, और फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि आप कोई इलाज जो आपने ख़ुद से आजमाया उसके बारे में हमें बताइए। जी जो हमने खुद से आजमाया है और जो हमारे तजर्बे में बात आई है कि मादियाँ अंडों से क्यों रह जाती हैं, उसकी कुछ चंद वजूहत हैं। जिसमें सबसे पहले एक ये बात कि बड़े लॉन्ग टर्म के लिए आपने जोड़ा पेयरिंग की हुई है और उसकी डाइट का उस तरह प्रॉपर ख्याल नहीं है, प्रॉपर उनको आप विटामिन्स नहीं दे रहे खुराक में, डाइट में। ठीक है, ठीक है। और मादियाँ अंडे दे दे के कमज़ोर हो जाती हैं। ठीक है जी। दूसरी बात ये होती है कि कई कबूतरों को अगर गलत तरीके से वैक्सीन हो जाए या कोई भी मेडिकेशन गलत हो जाए जी, उसके साइड इफ़ेक्ट में भी इसी तरह होता है कि मादियों के जो अंदर अंडे होते हैं, जो जिनमें बनते हैं अंडे, जी, जी, जो अंदर सिस्टम है उनकी बच्चादानी कह लें या जो भी होता है, जी, जी, वो बुरे तरीके से डैमेज हो जाता है। ठीक है, जिसमें उसमें अंडा बनने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। जी, एक ये वजह है। और दूसरी बात ये है कि आपका सफाई सुथराई का सही निज़ाम ना हो, आपके बर्ड्स ब्रीडर पेयर आपके बिठे वगैरह खाएं या इस तरह की दूसरी चीज़ें भूख से खाएं। बिठों की तासीर बहुत गर्म होती है, तो उसमें ये होता है अमूमन उसके साइड इफ़ेक्ट ये होते हैं कि कबूतर थोड़े ज़्यादा हीट हो जाते हैं और उनके अंदर मुख्तलिफ बीमारियाँ पैदा हो जाती हैं। उसमें से ये भी है कि मादियाँ अंडों से रह जाती हैं। दूसरा तरीक़ाकार ये होता है कि एक मखसूस टाइम के लिए अगर आपने कोई विटामिन नहीं देने, जो हमारे नज़दीक बात है वो ये है कि अगर आपका ब्रीडिंग सेटअप है उसमें आपने आपका रख रखाव इस तरह के जहाँ पे धूप वगैरह प्रॉपर लगती है तो आप विटामिन नहीं देते, तो उसमें ये होता है कि आप 7-8 महीने के लिए पेयरिंग करें, उसके बाद कबूतरियों को फुट करें और उनको मेडिकेशन करें, उनको दवाइयाँ दें, विटामिन उनके पूरे करें, उनको निलाइयाँ दें, प्रॉपर उनको फुट करके वैक्सीन करें, यानी उनकी ताकत को दोबारा बहाल जी किया उनकी ताकत को बहाल किया जाए ताकि मादियाँ फुट होने से नर कबूतर, एक जो क्रीज का सिस्टम होता है ना, ये नेचुरल प्रोसेस है। जी, ठीक है, ये कबूतर को जब आप फुट करेंगे, जिस टाइम वो थोड़ा सा जोरों में होएगा उसने डेफिनेटली क्रीज करनी ही करनी है। ठीक है, तो इससे ये होता है कि कबूतर क्रीज भी अच्छी कर लेता है, झाड़ झूड़ करके साफ़ सुथरा हो जाता है, ताकत उसकी वापस विल बहाल हो जाती है। ठीक है, तो उस तरह मादियाँ बहुत लॉन्ग टर्म निकालती हैं। ठीक है, लेकिन उसमें भी जो हमारा फार्मूला है वो हम इस तरह करते हैं कि हम एक गोलियाँ बनाते हैं, उससे ये है कि जो अंडों से बंद मादियाँ वो भी चल जाती हैं और जो इस तरह बीमार अंडे दे रही होती हैं प्रॉपर, जो कमज़ोरी होती है उनकी वो भी दूर हो जाती जी है। वो भी दूर हो जाती है। और जो मादी हमारे पास अंडे देती है, तो जिस टाइम वो अंडा देती है हमें पता है कि हमने ब्रीड में अब नर मादी को क्रॉस करना शुरू हो गया, तो हम उसको प्रॉपर वो गोली एक रोज़ाना देना शुरू कर देते हैं, जिससे उसके अंदर उसकी विल बढ़ जाती है, ताकत बढ़ जाती है। ठीक हो गया। तो वो फार्मूला आपको बता देते हैं भाई। पहले ये थोड़ा सा हाजी साहब इसके बारे में बताएं, आपने कहा कि अगर प्रॉपर डाइट ना हो, आपके ख्याल में ब्रीडिंग के लिए एक अच्छी डाइट क्या होनी चाहिए परिंदों के लिए जो ब्रीडर पेयरिंग में होते हैं? जो देखें ये मौसम के हिसाब से होती है डाइट। ठीक है, ठीक है, जी, बस आप ताकत वाली ग़िज़ाएँ दें अपने कबूतरों को, ठीक है, जो उनको अफेक्टेड करें। जैसे सर्दियों में अगर आप दे रहे हैं डाइट, तो उसमें सरसों और तारा मीरा की मिकदार थोड़ी कम करें, जी, जो जी, आप रूटीन में जिस तरह दे रहे हैं उससे कम सही, करें। सही, एलसी बढ़ा ऐड कर दें उसमें, ठीक ठीक है। दूसरा मोठ होती है एक, वो ऐड कर लें। ठीक है, सूरजमुखी ऐड कर लें, जी, ठीक है जी। और बादाम बाजरा, चने, गंदम, ठीक है, ये चीज़ें उनकी डाइट में ऐड करें। खुर्तम, जी, ठीक है ठीक जी, है, बेहतरीन,
ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک اور ملتی ہے کہ آپ ایک مخصوص ٹائم پہ دے سکتے ہیں, وہ طوطوں کو دیتے ہیں کنیری. ہاں, لیکن وہ بھی صرف سردیوں میں آپ نے استعمال کرنی ہے, کیونکہ تھوڑی بہت مقدار میں استعمال کریں جی کیونکہ یہ بھی بڑی گرم تاثیر والی ہے. تھوڑی مقدار میں. ویسے بھی اس کا نام کیا ہے, ایل سی وغیرہ آپ ڈال رہے, تو یعنی کہ اس طرح کی تر چیزیں ڈالیں, تر اور گرم چیزیں. اور کبھی کبھی ان کو اگر دیسی گھی وغیرہ ڈالا جائے تو وہ بھی ضروری ہے, کیونکہ اندر سے مادیوں کا تر ہونا بہت ضروری ہے, نروں کا بھی. میں نے دیکھیں آپ کو بتایا کہ اگر آپ ڈال سکتے ہیں, اچھی ڈائٹ کر سکتے ہیں, تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. جی بالکل. ٹھیک ہے, اگر آپ نہیں کر سکتے اس کا طریقہ کار میں نے آپ کو بتایا کہ آپ پھر 6-7 مہینے کے لیے بریڈنگ کروائیں, اس کے بعد فٹ کر دیں, تاکہ کبوتر کو پورا پراپر جھاڑ کا موقع ملے. آپ کے جو بریڈر پیئر ہیں وہ جھاڑ کریچ پوری کر کے تیار ہوں, پھر ان کو دوبارہ, کیونکہ جب بریڈنگ میں کبوتر کریچ کرتا ہے نا, ایک کریچ کی وجہ سے, بریڈ میں رہنے کی وجہ سے کمزور ہوتا ہے, اور پھر جب کریچ کرتا ہے اس کی وجہ سے بھی کمزور ہوتا ہے. پھر انڈے دینے تو اس میں کبوتر بالکل خشک ہو جاتے ہیں. صحیح. جو ان کی وینز ہوتی ہیں اندر جو سسٹم چلتا ہے وہ خشکی کی وجہ سے ڈیڈ ہو جاتی ہیں. صحیح. تو پھر ان کو ڈائٹ اچھی ہو تو وہ پھر چیزیں تر رہتی ہیں, تو بالکل ٹھیک ہے جی, سسٹم چلتا ہے. جی حاجی صاحب, پھر آپ نے جو فارمولہ بنایا ہے انڈوں سے بند مادیوں کے لیے, وہ ذرا بھائی لوگ کے ساتھ شیئر کر دیں, تاکہ بھائی لوگ بھی نوٹ کر لیں اور اس کو آزمائیں, اور پھر آزمانے کے بعد ہمیں فیڈ بیک ضرور دیں کہ حاجی صاحب نے جو فارمولہ بتایا وہ کتنا آپ کے پاس کام کر رہا ہے. جی حاجی صاحب. جی اس کے لیے فارمولہ یہ ہے کہ آپ نے 1 ڈبی لینی ہے فولک ایسڈ کی. ٹھیک ہے. فولک ایسڈ ٹیبلٹ ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی ڈبی والی جو سی ہوتی ہیں, پلاسٹک کی ڈبی میں ہوتی ہیں وہ. ٹھیک ہے. وہ آپ نے لینی ہے 1 ڈبی, اور اس میں 10 گولیاں آپ نے ڈالنی ہیں بی کمپلیکس کی. جی ٹھیک. اور انصار کی دکان سے ملتی ہے امبا ہلدی. امبا ہلدی وہ اس سے پسوا کے لے کے آتے ہیں. ہلدی کتنی لینی ہے؟ ہلدی تقریباً آپ نے لے لینا 1 چمچ. 1 چمچ پیس کے 1 چمچ بن چائے والا چمچ, چھوٹا چمچ. ٹھیک ہے. پیس کا پاؤڈر اس کا 1 چمچ ہو. پاؤڈر 1 چمچ اس کا وہ لے لیں. ٹھیک ہے جی. اس میں آپ یہ ملتے ہیں اپنا کیا کہتے ہیں, CAC ٹیبلٹ ملتی ہے کیلشیم کی. ٹھیک ہے. وہ اس کا نمکہ تھوڑی سی ایڈ کر لیں. ان سب چیزوں کا پاؤڈر بنا کے مرکب, اور اس میں آپ تقریباً دیکھ لیں کہ آپ کے پاس جتنا پاؤڈر بنا ہے نا, جتنا پاؤڈر بنا ہے اس سے آپ نے 1/4 حصہ بیسن کا لینا ہے. ٹھیک ہے. 1/4 حصہ لے لیں یا آدھا حصہ لے لیں. وہ اس میں پراپر مکس کر کے, اور اس میں ہلکا ہلکا پانی ڈالنا ہے, ایک دم پانی زیادہ نہیں ڈالنا, ہلکا ہلکا ڈالنا ہے. جب آپ دیکھیں کہ ہاں جی اب ہماری جڑنے لگ گئی یہ گولی, اس ٹائم بس پانی روک دیں. اس کے بعد اس کی چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا کے آپ کس سائز کی گولی بن جائے, چنے سے تھوڑی سی کالی مرچ جتنی گولیاں بنا لیں. ٹھیک ہے. کالے مرچ جتنی یا چنے جتنی گولیاں بنا لیں. جی ٹھیک ہے. اور وہ اس کو چھاؤں میں سکھانی ہے, دھوپ میں نہیں سکھانی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. سکھا کے آپ کسی کانچ کے برتن میں برنی ہوتی ہے ڈھکن والی, اس میں سیو کر لیں, کیونکہ اس میں وہ کافی دیر پا تک کارآمد رہتی ہیں. جی خراب نہیں ہوتی, کارآمد رہتی ہیں. جی ٹھیک ہو. تو وہ آپ دیکھیں کہ جو آپ کی مادی انڈوں سے بند ہے, اس مادی کو فٹ کریں, اور اس کو 1 مہینہ ریگولر یہ گولی آپ نے 1 روزانہ دینی ہے. یہ کسی بھی ٹائم دیں یا شام میں یا رات میں دیں, یا کسی جو ٹائم ایک فکس کر لیں آپ, جس کو آپ کو سوٹ کرتا ہے. صبح کا ٹائم سوٹ کرتا ہے جی, اسی ٹائم روزانہ 1 مہینہ آپ نے دینی ہے, اور اس کے بعد آپ اس کا پیر کریں, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے انڈے دے گی. جی بہت اچھا ہو گیا جی دوستو, یہ حاجی صاحب نے اپنا ایک آزمودہ فارمولہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے, تاکہ آپ لوگوں کو بھی یہ کام آئے. اور جن بھائی دوستوں نے پوچھا تھا, انشاءاللہ یہ جلد ہی میں ویڈیو اپلوڈ بھی کر دوں گا, تاکہ یہ آپ لوگوں کو آسانی ہو, اور آپ کی جو اچھی مادیاں جو انڈوں سے بند ہو رہی ہیں وہ انڈے دینا شروع کر دیں, اور آپ انہیں استعمال میں لے کے. اس میں آپ کو ایک اور چیز میں بتاتا جاؤں, جو مادیاں انڈوں سے بند ہوتی ہیں نا, جب وہ دوبارہ چلتی ہیں, پھر آپ نے ان کی ڈائٹ کا بہت خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ وہ پہلے ہی ویکنس کی وجہ سے بند ہوئی تھی. جب آپ اس کی ویکنس پوری کرتے ہیں, یا ان کا اندر کا سسٹم صحیح ہوتا ہے, جو فولک ایسڈ کی کمی ہوتی ہے وہ دور ہوتی ہے, اور بی کمپلیکس طاقت کے لیے ہوتی ہے وہ دور ہوتی ہے, تو اس کے بعد آپ نے ان کو دوبارہ جب پیر کریں گے, مادی جس طرح یہ انڈا دے, یہ گولی دوبارہ شروع کر دیں. صحیح. اور ساتھ ان کو کوشش کریں, جس طرح آپ نے دیسی گھی کے بورے کا, جی جی, جس ٹائم وہ انڈے دے کے فارغ ہوں, ان کو دیسی گھی کے پورے 2-3 دن ڈالیں, تاکہ وہ اندر سے دوبارہ تر بھی ہو جائیں, اور طاقتور بھی ہو جائیں. تو انشاءاللہ دوبارہ وہ مادیاں انڈوں سے بند نہیں ہوں گی, اگر آپ نے اس طرح ان کا پورا خیال رکھا. بالکل ٹھیک. آپ نے جیسے ابھی بیچ میں بھی ایک بات کی تھی کہ جو مادیاں انڈے دے بھی رہی ہوں, تو یہ ان کے لیے بھی مفید ہے کہ ان کو بھی دیتے جائیں. جی جی بالکل مفید ہے, وہ دیر پا تک پھر
لانگ ٹائم تک اس کا نم کے انڈے دیتی انڈے بند جی، نہیں ہوں گی. بالکل انڈے یہ دیتی بڑے ہے. مفید مشورے ہیں جی بھائی لوگ جو حاجی صاحب نے آپ کو بتائے ہیں. اور اس کے علاوہ دیکھیں جو شروع میں حاجی صاحب نے سٹارٹ کیا تھا, آپ نے پرندوں کے رکھنے کا انتظام جو کرنا ہے وہ بڑا صاف ستھرا رکھنا ہے, ان کی صفائی کا انتظام رکھنا ہے, ان کی ڈائٹ کا خیال کرنا ہے, ان کے دانہ پانی کے وقت پہ خیال کرنا ہے. اور جو ترتیب حاجی صاحب نے بتائی ہے امید ہے انشاءاللہ یہ بہت اچھا کام کرے گی, کیونکہ حاجی صاحب نے اپنا آزمودہ فارمولہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. تو یہ آپ لوگ استعمال کریں اور خوش رہیں, سلامت رہیں, اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ.